अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, 3-4 बहुत बड़ी खबरें सामने आई हैं। एक खबर तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस से मुताल्लिक है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस ने एक फ़ैसला किया मुत्तफ़िक़ा तौर पे, और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के अंदर 10 नए जज लाने की तैयारी की जा रही थी। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ये सब कुछ करने जा रहे थे। उनको एक बहुत बड़ा धचका लगा अब से कुछ देर पहले, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन जो सबसे बड़ी खबर है आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि जो अमेरिका की तरफ से एक फ्रॉड अरबपति पाकिस्तान जिसको लाया गया, जिसके ऊपर बड़ी इन्वेस्टमेंट की गई, तमाम पाकिस्तान के मीडिया टीवी चैनल्स को फ़ोन कर करके उसको चलाने के लिए, उसकी तशहीर के लिए कहा गया, और ये तासुर देने की कोशिश की गई कि जैसे कोई वाकई वो डोनाल्ड ट्रंप की टीम का बंदा हो और यहाँ आकर वो इमरान खान के ख़िलाफ़ बात करे या मौजूदा हुकूमत की तारीफ़ें करे। वो सब का सब फ्रॉड गले पड़ गए। वो सारे का सारा फ्रॉड जो है वो एक्सपोज हो गया, और वो जो अरबपति था, सो कॉल्ड मुबैना तौर पे अरबपति, अब वो फरार हो रहा है, अब वो मुँह छुपा रहा है, अब वो कुछ कहने के काबिल नहीं रहा है। बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा उस वक्त उसे, जब पाकिस्तान के कुछ सहाफ़ियों ने अमेरिका की जो सफारत खाना है उनसे सवाल पूछा कि क्या ये जो अमेरिका के अरबपति पाकिस्तान में कुछ इन्वेस्टमेंट करने के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए हुए हैं, क्या ये आपके ऑफिशियल मेहमान हैं, क्या आपके ये स्टेट गेस्ट हैं, क्या ये आपकी वहाँ की हुकूमत के काबीना के या उनके कोई रिश्तेदार हैं या उनकी किसी सरकारी सतह पे यहाँ पे पहुँचे हैं। तो उन्होंने कहा भाई ये उनका निजी दौरा है, ये उनका प्राइवेट विजिट है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। चले अमेरिका की तरफ तो समझ आता है, वो बंदा प्राइवेटली पाकिस्तान में आ गया। अगर कोई वाकई इतना बड़ा बंदा था, इतना कोई हाई प्रोफाइल आदमी था, तो फिर पाकिस्तान का जो सफारत खाना है, लाजमी बात है वो ऑन बोर्ड होता, वो उसके विज़िट को वेलकम करता, उसके लिए अरेंजमेंट करता, उसके लिए जितना भी उसका शेड्यूल था वो पाकिस्तान का सफारत खाना जो है वो देता। लेकिन आज पाकिस्तानी सफारतकार क्या कहते हैं, ये बहुत सुनने वाली बात है। उन्होंने कहा है जी कि अमरीकी जो बिजनेसमैन है, इसके ऊपर दफ्तर ख़ारजा क्या कहता है। दफ्तर ख़ारजा इसके ऊपर ये कहता है कि अमेरिका के साथ माशी सतह पर ताल्लुकात हैं, मज़ीद बढ़ाना चाहते हैं, बिल्कुल बढ़ाएँ, सो बिस्मिल्लाह। दौरा करने वाले अच्छे कारोबारी अफराद हैं, इनका दौरा दफ्तर ख़ारजा के ज़रिए नहीं हुआ। तो फिर ये सब कैसे हो गया, जब अमेरिका की एम्बेसी भी इन्वॉल्व नहीं है, पाकिस्तान की एम्बेसी भी इन्वॉल्व नहीं है, दफ्तर ख़ारजा भी इन्वॉल्व नहीं है, तो कौन सा ऐसा अरबपति है जो अरबों रुपए पाकिस्तान में या अरबों डॉलर इन्वेस्टमेंट करने के लिए आ रहा है, जिससे ये दोनों बड़े अहम ऑफिस बिल्कुल जो है वो लाताल्लुक़ हैं। उसके बाद ये कहा जा रहा है जी, दफ्तर ख़ारजा ये कहता है कि अमरीकी कारोबारी वफद की पाकिस्तान के अंदर जो आमद है वो हमारे ज़रिए नहीं हुई, यानी वो हमारे ज़रिए पाकिस्तान नहीं आए हुए, वो सरमायाकार पाकिस्तान आते रहते हैं, इसमें कोई गैर मामूली बात नहीं है, आप SIFC से रब्ता करें। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ये कहते हैं कि हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अमेरिका की एम्बेसी ये कहती है हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब ये समझ नहीं आती कि उसका ताल्लुक़ किससे है, उसको ऑन कौन करेगा। क्या उसके टीवी के ऊपर बैठे हुए कुछ लोग वो उसको ऑन करेंगे, तो ये कैसे मान लिया जाए। वैसे एक सवाल ज़रूर सोचिएगा, डोनाल्ड ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान के बारे में कहा कि वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। वो इसलिए मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, वो अमेरिका में उसने पहले जब मैं सऊदी अरब गया था तो उसने 400 अरब डॉलर इन्वेस्टमेंट की थी अमेरिका में, तब वो 600 अरब करे। ट्रंप साहब के इस ऐलान के बाद जो मोहम्मद बिन सलमान ने उन्होंने ऐलान किया कि हम 600 अरब डॉलर अमेरिका में इन्वेस्ट करेंगे, तो ट्रंप ने कहा कि नहीं, अब उसको 1000 अरब डॉलर कर दे, 1000 अरब डॉलर वो अमेरिका में इन्वेस्टमेंट करे, तो वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। वो अमेरिका जो सऊदिया जैसे ममालिक को बुला रहे कि आप आएँ हमारे मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, वहाँ से कोई पागल बेवकूफ़ बिजनेसमैन होगा, सोचिएगा वैसे, जो अमेरिका से उठ के पाकिस्तान आ जाएगा अपनी ज़ाती कैपेसिटी में और ज़ाती हैसियत में वो आया हुआ है, उसकी दौरे से अमेरिका की सफारतकार जो है वो बाखबर नहीं है, और यहाँ पे आकर वो इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, वो अपने कद से बड़ी बातें कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत, नई इंतज़ामिया इस हुकूमत के साथ बड़ी कंफर्टेबल है। जिसके अपने दौरे का उसके अपने लोगों को मालूम ही नहीं है कि वो किस पर्पज़ के लिए आया हुआ है, और वो यहाँ आकर इतनी बड़ी बड़ी बातें बता रहे हैं, आप बेवकूफ़ बन रहे हैं। और वैसे वो कितना बेवकूफ़ बिजनेसमैन होगा जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेगा इन हालात में, जब यहाँ इंटरनेट बंद है, जब यहाँ पे पीका जैसा आर्डिनेंस आ गया है, जब यहाँ पे ट्विटर बंद है, जब यहाँ पे फेसबुक यूट्यूब बंद है, और बाकी सारे इलेक्शन और जमहूरियत ये सब आपके सामने है, वो इन्वेस्टमेंट करने यहाँ पे आ गया। बहरहाल
ایکسپوز ہو گیا وہ بہت بری طرح سے ایکسپوز ہوا ہے، اور لوگ اب گرینل کو پوچھ رہے ہیں بھائی تم کیوں چپ ہو، اس نے تو تمہارے بارے میں بھی باتیں کی ہیں، تم بھی جواب دو۔ این ممکن اس کا جواب بھی آ جائے۔ اب خبر یہ آپ کو اگلے دنوں میں یہ امریکی ارب پتی آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا، نہ کسی ٹاک شو میں آپ کو نظر آئے گا، اور نہ یہ کسی جگہ آپ کو بڑی بڑی باتیں کرتا ہوا ملے گا۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ خبر یہ ہے جی کہ سپریم کورٹ میں 8 سے 10 جج لانے کی پوری تیاری کی گئی تھی، اور بساط بچائی گئی، نامینیشنز فائنل ہو گئی، یہ بھی طے ہو گیا کہ کس کس عدالت سے کس کس جج کو لے کے آنا ہے۔ اسلام آباد سے 2 ججز کی بات ہو رہی تھی، پھر ایک جج کی بات ہوئی اسلام آباد ہائی کورٹ سے، عامر فاروق صاحب کو سپریم کورٹ میں لایا جائے گا، اور سپریم کورٹ میں کہا گیا کہ 8، پہلے کہا گیا 10، پہلے تو کہا گیا 16، اس کے بعد 10، اب 8 کی بات ہوئی، لیکن اب 8 ججز کی تعیناتی کے لیے جو 11 فروری کو بلایا گیا اجلاس تھا، آج اس اجلاس کو رکوانے کے لیے سپریم کورٹ میں ایک لاہور ہائی کورٹ بار کی جانب سے ایک درخواست آئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر یہی عدالت ایک نوٹس جاری کر چکی ہوئی ہے۔ یہ معاملہ ابھی زیر سماعت ہے، اور یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ 26ویں آئینی ترمیم کے ہی تناظر میں ہو رہا ہے، تو لہٰذا مہربانی کی جائے جب تک 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک یہ جو جج ہیں ان کو سپریم کورٹ میں نہ لایا جائے، ان کی تقرری نہ کی جائے۔ بہت جینون بات ہے، ظاہر ہے یہ معاملہ ایک طرح سے پھنس گیا ہے۔ یہ سب کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ سب یاد رکھیں اس لیے کیا جا رہا ہے، کوشش یہ کی جا رہی ہے چونکہ تحریک انصاف کا بہت پریشر ہے کہ آپ فل کورٹ بنائیں۔ تحریک انصاف کا اس بات کے اوپر بھی بہت پریشر ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم پہ فل کورٹ بنائیں، اور اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر اب عدالت اگر ان 10 ججز کو یا 8 ججز کو لگا کر فل کورٹ بنا دیتی ہے تو یہ تناسب چینج ہو جائے گا۔ یہ بہت بڑا سوال ہے جس کو تحریک انصاف کسی صورت قبول نہیں کرے گی، اور یہی مسئلہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا چل رہا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی اور عدالت سے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لاہور کی ایک عدالت سے، لاہور کی ہائی کورٹ سے 10ویں یا 15ویں نمبر کے ایک جج صاحب ہیں، ان کو سپریم کورٹ میں لانے کی پوری تیاری، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنانے کی تیاری مکمل ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ججز ہیں وہ اس وقت بغاوت کے اوپر اترے ہوئے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اگر یہ نئے جج کو لے کر آئیں گے، نئے جج کو ایز اے چیف جسٹس اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں لایا جائے گا تو ہم اس کو کسی طور بھی قبول نہیں کریں گے۔ یہ بہت بڑا اپسیٹ ہو سکتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر۔ اب کیا کیا ہو سکتا ہے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ بینچز کا بائیکاٹ کر دیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کسی طور بھی ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کسی بھی آؤٹ سائیڈر کو۔ یہ بھی واضح ہو جائے گا، ظاہر ہے جب آؤٹ سائیڈر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آئے گا تو یہ سوال پوچھا جائے گا کہ کیا وجہ ہے، کیا ایشوز تھے۔ ایشوز وہی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کوئی بندہ اس لیے چیف جسٹس نہیں لگ سکتا اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہی چونکہ انہوں نے خط لکھا تھا، اور وہ خط جس کے بارے میں محسن اختر کیانی صاحب کا جو جملہ ہے وہ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ایک خط نے پاکستان کی پورا نقشہ بدل کر رکھ دیا ہے، ایک خط نے معاملے کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے، اور اس ایک خط نے 26ویں آئینی ترمیم لائی ہے۔ جب آپ حقیقت میں دیکھیں گے تو آپ کو یہ بات سمجھ آئے گی کہ اس پورے قضیے کے پیچھے، اس پوری کورٹ پیکنگ کے پیچھے وہ ایک خط تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 بہادر ججز کا۔ دوسری طرف جی آج محسن اختر کیانی صاحب نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے لاپتہ افراد کا کیس تھا، بتایا گیا عدالت کو کہ اٹارنی جنرل جھوٹ بولتا ہے، اس کی کسی بات میں کوئی دم نہیں ہے، اور یہ اٹارنی جنرل جو ہے اس نے پہلے کہا تھا کہ کوئی بندہ نہیں اٹھایا جائے گا، اس کے باوجود بھی بندے اٹھائے جاتے ہیں۔ تو اس پہ محسن اختر کیانی صاحب نے کہا کہ میری ذاتی رائے میں یہ تمام جو معاملہ ہے لاپتہ افراد کا، یہ بالکل ہم ایک یوزلیس پریکٹس کر رہے ہیں۔ میری عدالت میں جتنی فیملیز بیٹھی ہیں میں ان کو جواب دینا ہے، میں نے ریاست لوگوں کو بازیاب کرنے میں ناکام رہی، ہم جہاں سے شروع ہوئے تھے وہیں پر آ کر کھڑے ہیں۔ یہ کیس تب ختم ہوگا جب تمام بندے بازیاب ہو جائیں گے۔ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا کیس ہے، یہ ملک کے لیے بدنامی کا باعث بنتا جا رہا ہے۔ دوسری طرف جی اڈیالہ جیل میں آج عمران خان صاحب کی ان لوگوں سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں جن لوگوں سے عمران خان کی اس سے پہلے کبھی ملاقات نہیں کروائی گئی۔ مزمل اسلم، داؤد کاکڑ، مصدق عباسی، یہ لوگ بھی اڈیالہ جیل میں پہنچے ہیں، پھر عادل بازئی اڈیالہ جیل میں پہنچے ہیں۔ تو ہم نے بیرسٹر گور صاحب کو ابھی پوچھا، وہ سپریم کورٹ آئے ہوئے تھے، کہ کیا وجہ، کیا ایسا چینج کیا ہے کہ پہلے ان تمام لوگوں کے لیے
اڈیالہ جیل کے دروازے ہمیشہ بند رہے، ان کو کبھی ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی۔ اب ایسا خاص کیا ہوا ہے کہ ان تمام ہارڈ لائنرز کو بھی اندر جانے کی اجازت دی جا رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا جی کہ عمران خان صاحب نے ان تمام لوگوں کے نام بھیجے تھے۔ حقیقت یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر ایک بہت بڑا شفٹ ہونے جا رہا ہے جو اگلے کچھ دنوں میں آپ کو نظر آئے گا۔ عمران خان شاید ان تمام مصلحت پسند لوگوں کو فارغ کرنے جا رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔